खुश किस्मती से इसके साथ फ्रेडरिक कांस्टेबल भी था जो हाल ही में सेंट ट्रॉलिस से आया था। सारी बात सुनकर फ्रेडरिक हंस पड़ा। मिस्टर ज़ैड ठीक कहता है, तुम्हारा दिमाग वाकई आधा पका हुआ है। सारम ने गुस्से में मुट्ठी लहरा दी। जरा सोचो, फ्रेडरिक बोला। तुमने मुरादुल दीन पर शादी के तोहफे का दबाव डालकर इससे जमीन छीन ली। इससे साफ जाहिर होता है कि तुम नेसा रामे की तरफ दारी कर रहे हो। अब क्या हुआ? रामे खानदान के वारिस तक यही समझ रही हैं कि तुम्हारा नेसा के साथ कुछ चल रहा है, और तुम समझते हो मिस्टर जैद ये सुनकर खुश होगा। ज़ारिम साहब ने रान पर जोर से हाथ मारा, तब जाकर इसे एहसास हुआ कि वो खुद ही अपनी कब्र खोद बैठा है। भाई फेडरिक, तुम्हें मेरी मदद करनी होगी, ज़ारिम साहब ने मुंह बिगाड़ते हुए कहा। मैंने कभी ये नहीं सोचा था कि मैं मिस्टर जेड की औरत पर नजर डालूंगा। वैसे भी मेरा टाइप नेसा नामे जैसी पाक साफ औरतें नहीं हैं। मिस्टर जेड के दिमाग में जरूर कोई पेच टेला है जो वो ऐसी औरत को पसंद कर बैठा है। फ्रेडरिक ने चाय का एक घूंट लिया और पुरस्कार से मुस्कुराहट के साथ बोला। सच तो ये था कि वो कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकता था कि कारदार खानदान का वो सर्द बेरहम तीसरा वारिस जो हमेशा औरतों से दूर रहता था, न सिर्फ इहाम जुमैर बनकर गांव में छुप जाएगा, बल्कि निसार आमिर जैसी लड़की के लिए बाकायदा कोशिश भी करेगा। क्या मिस्टर जैद ने खुद नहीं कहा था कि इसे इस शादी से कोई फर्क नहीं पड़ता, कि ये सिर्फ अपनी शनाख्त छुपाने के लिए है, और तुम इस बात पर यकीन कर भी लेते हो? फ्रेडरिक ने आंखें घुमाई। बस देखते रहो, मुझे नहीं लगता मामला निसार आमिर के साथ इतना सादा है। हाँ, क्या खबर वक्त आने पर मिस्टर जेड खुद सेंट्रोलिस वापस जाना ही ना चाहें। दोपहर के खाने के बाद इहाम जुमैर घर से निकल गया और निसार आमिर को बता दिया कि वो बाहर जा रहा है। गांव गांव जंगल साथ ज्यादा बड़ा नहीं था। निसा के आने से पहले इहाम अक्सर गांव के रास्ते पहाड़ी की तरफ चला जाता था। वहां कम लोग होते थे, हवा साफ होती थी और तन्हाई मुयस्सर आती थी, जो इसे मुस्तकबिल की मंसूबा बंदी के लिए दरकार होती थी। मगर आज इसका दिल किसी तरह भी पुरसुकून नहीं था। जरा जारमा रामे के फोन पर कही गई गंदी बातें बार बार इसके कानों में गूंज रही थी। इसने गहरी सांस ली और पहाड़ी की चोटी की तरफ बढ़ने ही वाला था कि पीछे से किसी ने आवाज दी। अरे इहाम! एक नौजवान नीचे से हाथ हिलाता हुआ दौड़कर इसके पास आया। इहाम रुक गया और हल्की सी तेवरी चढ़ गई। मैंने नीचे से देखा तो लगा तुम हो, मगर इतने तेज निकले कि मुझे दौड़ना पड़ा पकड़ने के लिए। अच्छा ये बताओ, तुम मुकम्मल ठीक हो गए? क्या मजीद दवाई चाहिए? इहाम ने बगैर किसी खास जज्बे के सर हिलाया। हाँ, अब सब ठीक है, ज़हमत का शुक्रिया। अरे छोड़ो यार, हम भाई हैं। नौजवान ने इसके कंधे पर हाथ मारा और दोनों साथ पहाड़ी पर चल पड़े। इहाम दिल ही दिल में इस शख्स को शुक्रगुजार था। इसका नाम सेठ स्टाफोर्ड था, गांव के इन चंद अमीर खानदानों में से एक का फर्द। सेठ सेठ जंगा सास का वह यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट था, मेडिकल की तालीम मुकम्मल करके वापस आया था। वापसी के इसी साल इसकी मुलाकात इहाम से हुई थी, जब वो जख्मी हालत में घर पर आराम कर रहा था। सेठ नरम दिल और मददगार था। पूरे गांव में वो वाहिद शख्स था जो हर दूसरे दिन इहाम का हाल पूछने आता, कभी दवाइयाँ लाता, जबकि बाकी गांव इसे अजीब और नाकाबिले रसाई समझता था। ये गैर मुतवक्का दोस्ती इहाम के लिए किसी गर्म एहसास की तरह थी, जो बाद में इसके लिए बोझ बन गई। किसी को मालूम नहीं सेठ को कारदार खानदान और रामी खानदान के ताल्लुक का इल्म कैसे हुआ, मगर इसने दिन दोनों खानदानों के दरमियान होने वाले शादी के माहदे को आम कर दिया। पूरा जंगा सास रामी खानदान का तमाशा देखने के इंतजार में था। अगर वो सिर्फ इसीलिए बेटी की शादी से इनकार करते कि कारदार खानदान जवाल का शिकार हो चुका है, तो बाद में बिजनेस दुनिया में ये एक और बदनाम कहानी बन जाती और रामे खानदान अदम एतबार की मिसाल बन जाता। इसी मजबूरी में रामे खानदान को जारमा रामे की जगह निसा रामे की शादी इहाम जुमैर से करनी पड़ी। ओह हाँ, सेठ हंसते हुए बोला, मैंने तुमसे नई नवेली जिंदगी के बारे में पूछा ही नहीं, तुम तो चमक रहे हो। बीवी के साथ मजे आ रहे हैं ना? वैसे मैं तो तुम्हारा विंग मैन हूँ। कब ला रहे हो भाभी को मुझसे मिलवाने? इहाम ने जबरदस्ती मुस्कुराहट खींचने की कोशिश की, जो खत दर्जा गैर फिक्री लग रही थी। जब वो जख्मी होकर इस गाँव में आया था, तो महज इत्तेफाक से इसे मालूम हुआ था कि असल इल्हाम जुमैर अब मौजूद नहीं रहा, और शनाख्ती दस्तावेजात के मुताबिक इसकी शक्ल इससे बेहद मिलती थी। इसीलिए इसने इल्हाम जुमैर की शनाख्त अपनाई थी, ताकि असल मंसूबा तैयार कर सके। शादी इस मंसूबे का हिस्सा कभी नहीं थी।
सेठ जैसे हद से ज्यादा दोस्ताना शख्स को संभालना वाकई मुश्किल था। वैसे मैंने सुना है कि रामे खानदान के असल वारिस का मिजाज कुछ खास नहीं। सेठ ने फिक्रमंदी से पूछा। आखिर वो नाजू में पली बड़ी है, थोड़ा नखरा तो बनता है। बस उसको काबू में रखना, औरत से बदला लेने की कोशिश मत करना। इहाम ने बेदिली से जवाब दिया। अगरचे ये शादी गैर मुतवक्का थी, मगर शुक्र था कि इसने रामे खानदान की असल वारिस से शादी नहीं की थी। अगर वो जारमा रामे से शादी करता तो शायद वो सेठ का गला ही दबा देता। काफी अरसे बाद मुलाकात हुई थी तो सेठ ने इसे अपने घर शराब पीने की दावत दी। इहाम इनकार का कोई बहाना सोच ही रहा था कि चंद उम्र रसीदा औरतें पहाड़ी रास्ते पर दौड़ती हुई आईं। अरे इहाम, तुम यहाँ हो? जल्दी घर जाओ, तुम्हारी बीवी अभी रेजा रेजा हो जाएगी। गांव की बूढ़ी औरतों का पसंदीदा मुश्किल गपशप ही था। अरे हाय, तुम्हारी बीवी इतनी खूबसूरत है कि एक नजर में सब मर्द दीवाने हो जाते हैं, और तुम यहाँ पहाड़ों पर घूम रहे हो। अगर अभी वापस ना गए तो बड़ा नुकसान हो जाएगा। ये सुनते ही इहाम चौंक गया और फौरन घर की तरफ लपका। अगर आप चाहें अगला बाप भी इसी स्टाइल में फौरन कर दूंगी। इतनी खूबसूरत औरत को कुकीज बनाना भी आता है क्या? चंद बदतमीज मर्द इहाम जुमैर के घर के दरवाजे पर जमा हो गए थे और निसार आमे को घूर घूर कर बेखुदा मुस्कुराहटें उछाल रहे थे। आसपास और भी लोग मौजूद थे, मगर ये गुंडे इलाके में अपनी बदमाशी के लिए मशहूर थे। कोई भी अपनी जान खतरे में डालकर मदद करने को तैयार न था। सब तमाशाई बने खड़े थे। अगर किसी को इल्जाम देना होता तो एक तरफ निसार आमे की हद से ज्यादा खूबसूरती थी, और दूसरी तरफ इहाम जुमैर की लापरवाही कि वो ऐसी खूबसूरत औरत को घर में अकेला छोड़ गया था, यूं जैसे वो खुद दूसरों को मौका दे रहा हो कि फायदा उठाएं। निसा का दिल जोर जोर से धड़कने लगा, चेहरा फक हो गया, मगर इसने खुद को संभालने की पूरी कोशिश की। सुना है नई नवेली दुल्हन कोई अमीर खानदान की वारिस है। तभी तो अमीर वारिस लड़कियां कभी किचन में नहीं जाती, इन्हें कुकीज बनानी कहाँ आती होंगी। खूबसूरत, लगता है तुम हमारे मकामी रिवाज से वाकिफ नहीं हो। इन गुंडों की नजरें हनीसा से एक लम्हे को भी नहीं हट रही थी। यहाँ शादी के बाद औरतों को पड़ोसियों के लिए कुकीज बनाकर लानी पड़ती हैं। तुम्हें शादी हुए कितने कई दिन हो गए, हमें तो अभी तक कुछ मिला ही नहीं। माफ कीजिए, मुझे इस रिवाज का इल्म नहीं था। निशा ने कांपती आवाज को काबू में रखने की कोशिश की। मैं कुकीज बनाकर जरूर ले आऊंगी, मेरे शौहर बस आने ही वाले हैं बराह करम। वो दरवाजा बंद करने ही वाली थी कि एक आदमी ने घुटने से दरवाजा रोक लिया। बाकी दो कहके लगाने लगे। निशा घबरा गई, गिरफ्त ढीली पड़ी और वो लोग जबरदस्ती दरवाजा तोड़कर अंदर घुस आए। इनकी नजरें लालच और हवस से भरी हुई थी। वाह इहाम, यानी इहाम जुमैर तो औरतों के मामले में बड़ा खुशनसीब निकला। इनके मुंह से राल टपक रही थी। निस्सा को दिल की गहराई से नफरत महसूस हुई। इसने फौरन अपने दोनों बाजू सीने के आगे लपेट लिए और होशियार निगाहों से इनकी तरफ देखा। ये मेरा घर है, फौरन निकल जाओ। इसने आवाज बुलंद की। मेरे शौहर अभी आने वाले हैं, तुम सब जानते हो वो कैसे हैं। गुंडे की एक दूसरे को देखकर हंस पड़े। बिल्कुल जानते हैं, लड़ाई होते ही टॉयलेट भाग जाने वाला बुज़दिल। खूबसूरत, लगता है तुम नहीं जानती। इहाम जुमैर तो पूरा डरपोक है, हर लड़ाई में पुलिस के हाथों वही कुर्बानी का बकरा बनता है। हमें तुम्हारी शादी में आना चाहिए था, इस वक्त मुबारकबाद ना दे सके, अब दे देते हैं। इन्होंने निसा को घेर लिया, कुछ हाथ भरने लगे। खौफ और घिन के बावजूद निसा को अचानक वो मंजर याद आया जब इहाम जुमैर घर के बाहर पंचिंग बैग पर मुक्के बरसाता था। इसने कभी खुद नहीं किया था, सिर्फ देखा था, मगर जाने कहाँ से हिम्मत आ गई। इसने इन्हीं हरकतों की नकल की और इन गुंडों को अपना पंचिंग बैग बना लिया। मुक्के बरसाना शुरू कर दिए। गुंडे चौंक गए, मगर इसकी मुजाहमत ने इनकी गंदी सोच को और भड़का दिया। ओहो, तेज मिर्च है। निशा ने घर के सामने रखा एक डंडा उठा लिया। इस वक्त वो वाकई खौफनाक लग रही थी। निकल जाओ, दफा हो जाओ यहाँ से। खूबसूरत, ये सब फजूल है। वो हंसे। डंडा संभालना नहीं आता तो खुद को जख्मी कर लोगी, आओ हम सिखा देते हैं। निशा की आंखों में आंसू भर आए। खौफ, दहशत, बेबसी, सब एहसासात एक साथ इस पर टूट पड़े। सांस घुटने लगा। गुंडे और बेकाबू हो गए। इनमें से दो ने लड़की को घसीट कर अंदर की तरफ ले जाना चाहा। तब अचानक दरवाजा जोर से धमाके की आवाज के साथ खुला। वो कुछ समझ पाते इससे पहले ही दो जोरदार जरबे इनके सरों पर पड़ चुकी थी। निशा साकत खड़ी देखती रही। चंद लम्हे पहले अकड़ने वाले मर्द अब जमीन पर पड़े सर पकड़े कराह रहे थे। रोशनी के सामने खड़ा इहाम जुमैर बर्फीले तासरात के साथ इन्हें घूर रहा था। बगैर कुछ कहे भी वो हाकमाना और खौफनाक लग रहा था। जैसे ही निशा ने इसे देखा, जबर टूट गया।
आंसू बहने लगे। वो दौड़कर इसे लिपट गई। इहाम जुबैर ने नरमी से इसके बालों पर हाथ रखा। ठीक है, मैं आ गया हूँ। इहाम जुबैर ने निसार आमिर से कहा कि वो अंदर जाकर दरवाजा बंद कर ले। निसा फर्माबरदारी से अंदर चली गई, मगर इहाम इसके पीछे अंदर नहीं आया। चंद लम्हों बाद घर के बाहर से भारी धप धप की आवाजें सुनाई दी। फिर मर्दों की दर्द भरी कराहें और चीखें गूंजने लगी। निसा ने खिड़की से झांक कर देखा। इहाम जुमैर इन गुंडों को बुरी तरह पीट चुका था। इनके जिस्म सूजे हुए थे, चेहरे लहूलुहान, और वो घुटनों के बल बैठे रहम की भीख मांग रहे थे। घर के सामने की जमीन अब खून से तर हो चुकी थी। इसके बावजूद इहाम जुमैर मुतमईन नजर नहीं आ रहा था। इसने वही डंडा उठाया जो निसा ने इस्तेमाल किया था और बेरहमी से एक आदमी की टांग पर दे मारा। दोबारा मेरी बीवी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। इसकी ये आवाज गरजदार और खौफनाक थी। तो अगली बार सिर्फ टांग नहीं टूटेगी। हर लफ्ज धमकी से भरा हुआ था। गुंडे दहशतजदा होकर भाग निकले। निसा अंदर ही रही, अपने तेजी से धड़कते दिल को काबू में करने की कोशिश करती रही। हालांकि इसकी सांसों की तेजी इसके खौफ को जाहिर कर रही थी। इसी लम्हे इहाम जुमैर अंदर आया। जब निसा ने इसके कपड़ों पर जमा हुआ खून देखा तो इसके होंठ हिले, मगर वो कुछ कह न सकी। डरी तो नहीं थी। इहाम जुमैर इसके पास आया और इसके कंधे पर अपना मजबूत हाथ रखा। निसा ने सर हिलाया, फिर खुद ही बाजू फैलाकर इसे लिपट गई और अपना चेहरा इसके सीने से लगा लिया। इसका ये नरम ड्रा सा अंदाज इल्हाम जुमैर के दिल को छू गया। तो मेरी सोच से कहीं ज्यादा मजबूत हो। वो हल्का सा हंसा। जब इन्होंने तुम्हें नुकसान पहुंचाना चाहा तो तुमने डंडे से ही इन्हें भगा दिया, और मैं क्या करती? निशा ने जिद्दी अंदाज में ऊपर देखा। कोई मदद को नहीं आया, आप घर पर भी नहीं थे। मुझे खुद को हिम्मत देनी पड़ी। ये मेरी गलती है, इहाम जुमैर ने गहरी आवाज में कहा। मुझे घर पर तुम्हारे साथ होना चाहिए था, मगर मुझे नहीं लगता वो लोग दोबारा आने की हिम्मत करेंगे। निशा ने हंसते हुए अपना चेहरा इसके सीने में छुपाया। अनजाने में इसका हाथ इसके मजबूत सीने से फिसल गया। नुमायाज लात को महसूस करते ही इसका दिल तेज धड़कने लगा। इसने कभी सोचा भी नहीं था कि वो वाकई इतनी तेजी से लड़ सकता है और सबको अकेला खत्म कर देगा। फिर लोग इसे बुज़दिल क्यों कहते थे? पहले जाकर हाथ मुंह धो लीजिए और कपड़े बदल लीजिए, निशा ने कहा। मैं खाना तैयार करती हूँ। इहाम ने सर हिलाया, मगर इसकी नजरें अब भी इस पर जमी थीं। ये देखकर निशा चौंक गई। क्या मेरे चेहरे पर कुछ लगा है? नहीं, वो मुस्कुरा दिया। बस ये सोच रहा हूँ कि तुम वैसे नहीं हो जैसा लोग तुम्हें बयान करते थे। क्या? शादी से पहले लोग कहते थे कि रामे खानदान की वारिस बिगड़ी हुई है, बहुत गुस्सेल है और इसे कोई काम नहीं आता। वो आहिस्ता आहिस्ता इसके करीब आया। मगर तुम घर बहुत अच्छी तरह संभालती हो, तुम बेहतरीन खाना बनाती हो और हर मसले को सुकून से संभाल लेती हो। वो हल्की सी मायने मुस्कुराहट के साथ बोला। मैं सोच रहा हूँ, क्या तुम वाकई जारमा रामे ही हो? निशा का रंग फक हो गया। मैं इसे हाली नजर से देखती रह गई। इसके होंठों के किनारे थरथराए, फिर इसने जबरदस्ती एक बनावटी अजनबी सी मुस्कुराहट चेहरे पर जमा ली। मैं ही जारमा हूँ। वो नजरें चुराते हुए बाल कान के पीछे करने लगी। अफवाहें होती है ना, हकीकत से मुख्तलिफ। लोगों की बातों पर ध्यान ना दें। मैं ही रामे खानदान की वारिस हूँ। आपने गलत औरत से शादी नहीं की। इस बार इहाम जुमेर वाकई हंस पड़ा। कोई बात नहीं, वो इंतजार कर सकता था इस दिन तक जब वो खुद सच बताने के लिए तैयार हो जाएगी। निशा तेजी से किचन की तरफ बढ़ी ही थी कि दरवाजे पर बेचैनी से दस्तक हुई। इहाम घर पर हो? निसा रामे और इहाम जुमैर दोनों चौंक गए। इहाम ने निसा को एक नजर देखा, गोया इसे इशारा कर रहा हो कि वो कमरे के अंदर ही रहे और खुद जाकर दरवाजा खोले। बाहर सेठ खड़ा था, वाज़ेह तौर पर परेशान। इहाम, मैंने सुना है तुमने किसी को मारा है। सेठ अभी जुमला मुकम्मल भी नहीं कर पाया था कि इसकी नजर इहाम के कपड़ों पर लगे खून के धब्बों पर पड़ गई और वो बेख्तियार हाँफ उठा। ओ खुदाया, ये तो सच है। बस चंद गुंडे थे। इहाम जुमैर ने लापरवाही से जवाब दिया। ज्यादा नहीं मारा, मरेंगे नहीं। ज्यादा नहीं मारा? सेठ ने इसे एक तरफ खींच लिया और धीमी मगर सख्त आवाज में बोला। तुमने इनके अंदरूनी अज़ा कुचल दिए हैं, इन्हें फौरन अस्पताल ले जाना पड़ेगा। इल्हाम जुमैर ने अबरू उठाई, मगर चेहरा बददस्तूर संजीदा रहा। वो इसके मुस्तहिक थे। निसा को छेड़ने की जुर्रत! अगर वो मर भी जाते तो भी काम था। और एक आदमी की टांग भी तोड़ी है ना? सेठ घबराहट में बोला। तुम जानते हो इसके बाप का ताल्लुक? इसके बाप का मुझसे क्या लेना देना? भाई, वो बदला लेने जरूर आएंगे। इल्हाम जुमैर ने खून आलूद कमीज उतारी और एक तरफ फेंक कर साफ कपड़े पहनने लगा। वो जानता था कि वो सब लोग कुछ न कुछ असर रसूख रखने वाले खानदानों से थे। कोई गांव के सरबराह का बेटा था,
کوئی قصے کے لیڈر کا بھتیجا تھوڑی سی طاقت پا کر ہمیشہ بدماشی کرتے پھرتے تھے۔ وہ کافی عرصے سے انہیں سبق سکھانا چاہتا تھا۔ میرا مشورہ ہے، سیٹھ نے جلدی سے کہا، تم اپنی بیوی کو لے کر کچھ دن کے لیے کہیں چھپ جاؤ۔ یہ لوگ آسان نہیں، عقل مند وہی ہوتا ہے جو طاقتور کے سامنے لڑائی سے بچ جائے۔ ایہام زمیر کو وہ حد سے زیادہ بولتا ہوا لگا۔ وہ انکار ہی کرنے والا تھا کہ اس کی نظر کمرے کے دروازے پر کھڑی نیسا رامے پر پڑی۔ میرا خیال ہے، نیسا نے آہستہ مگر پختہ لہجے میں کہا، ہمیں چھپنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایہام زمیر ٹھٹک گیا۔ کیوں؟ کیونکہ غلطی ہماری نہیں ہے۔ اس کی نگاہ مضبوط تھی۔ انہوں نے دن دہاڑے مجھے ہراساں کیا، انہوں نے خود ہمیں اکسایا، ہم نے صرف اپنا دفاع کیا ہے۔ ایہام زمیر نے تحسین بھری نظر سے اسے دیکھا۔ وہ نرم دکھنے والی عورت اندر سے اتنی مضبوط، خود مختار اور سچ کے لیے کھڑی ہونے والی نکلی۔ وہ مسکرا دیا۔ میں جانتا ہوں تمہاری کوئی غلطی نہیں، سیٹھ نے کمزور سی آواز میں کہا، مگر ان کے خاندان بہت طاقتور ہیں۔ مجھے پرواہ نہیں، نیسا مسکرائی۔ اور ویسے بھی اتنے بااثر ہو کر بھی وہ ناانصافی تو نہیں کر سکتے ہیں نا، یہ بھی ہے۔ میری بیوی ٹھیک کہہ رہی ہے۔ ایہام زمیر نے نیسا کا ساتھ دیا۔ میری عورت ایسی ہی ہونی چاہیے۔ نیسا کے گال شرما گئے اور اس نے نظریں جھکا لی۔ سیٹھ نے لمبی سانس لی۔ تم دونوں فکر مت کرو، خبردار کرنے کا شکریہ۔ ایہام زمیر نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ کھانا ہمارے ساتھ کھاؤ گے؟ سیٹھ نے فوراً ہاتھ ہلا کر انکار کیا اور چلا گیا۔ اگرچہ ایہام زمیر کو ان لوگوں کے دوبارہ آنے کا ڈر نہیں تھا، مگر وہ گاؤں چھوڑنے کے بارے میں سنجیدگی سے سوچنے لگا تھا۔ آج کی لڑائی کے بعد وہ یقیناً سمجھ چکے ہوں گے کہ وہ پرانا ایہام زمیر نہیں رہا۔ گاؤں افواہوں سے بھرا ہوتا ہے، ایک دن اس کی شناخت سامنے آ ہی جائے گی۔ دیر کرنے سے بہتر تھا جلدی نکل جانا۔ چند دن بعد نیسا رامے ایہام زمیر کے ساتھ جانگا ساز کے شہر کے مرکز میں منتقل ہو گئی۔ جب ایہام زمیر نے اسے شہر جانے کی بات بتائی تو وہ حیران ہوئی، مگر اس نے سمجھایا کہ شہر میں موقع زیادہ ہیں تو اس نے مزید سوال نہ کیے۔ ویسے بھی شہر میں رہ کر وہ اسپتال کے قریب ہو جائے گی اور اپنی ماں رما کی دیکھ بھال بھی آسان ہو جائے گی۔ انہوں نے ایک چھوٹا سا فلیٹ کرائے پر لیا۔ جگہ چھوٹی تھی، مگر نیسا نے اسے سلیقے سے سجا دیا۔ نئے پردے، نئی چادریں، ڈائننگ ٹیبل پر ہلکے سبز رنگ کا چیک دار کپڑا بچھا تھا اور کھڑکی کے پاس شیشے کے گلدان میں چند ٹیولپ کے پھول رکھے تھے۔ ایہام زمیر نے ارد گرد نظر دوڑائی اور اپنی پچھلی زندگی یاد کی۔ کاردار خاندان کی حویلی، پہاڑی پر بنی، ہزاروں گز پر پھیلی، کسی قلعے کی طرح شاندار، دنیا بھر کے بہترین شیف، شاہانہ کھانے، مگر یہ سب کچھ اس چھوٹے، صاف، گرم گھر کے سامنے کچھ بھی نہیں تھا۔ نیسا کے بنائے کھانے کے سامنے تو بالکل بھی نہیں۔ کیا ہوا؟ نیسا نے روشن آنکھوں سے پوچھا۔ کھانا پسند نہیں آیا؟ ایہام زمیر مسکرا دیا۔ نہیں، سب ٹھیک ہے۔ تو اور لیجیے، وہ بولی۔ اچھا، لیما حیان نے میرے لیے نوکری ڈھونڈ لی ہے۔ سیلز کی جاب ہے اسی کمپنی میں جہاں وہ کام کرتی ہے۔ میں کل سے شروع کر سکتی ہوں؟ اتنی جلدی؟ ایہام زمیر نے چونک کر دیکھا۔ کمپنی لسٹڈ ہے، سالانہ ٹرن اوور کتنا ہے، مالک کون ہے؟ اتنے سوالوں نے نیسا کو ہکا بکا کر دیا۔ وہ تو بس ایک ابتدائی سطح کی سیلز ورکر ہوگی، کمیشن پر۔ اسے کیا فرق پڑتا تھا کہ مالک کون ہے؟ میں جوائن کر کے پوچھ لوں گی۔ مگر اسے یہ بالکل اندازہ نہیں تھا کہ اس کے سپروائزر دراصل فیضان اشراف اور کائرہ مالوک ہوں گے۔ فیضان اشراف اس کا یونیورسٹی سینئر تھا جس نے کبھی اس کا شدت سے پیچھا کیا تھا، مگر اس نے صاف انکار کر دیا تھا۔ ایک تو اس وقت اس کی ماں بیمار تھی اور خاندان کی ذمہ داریاں تھیں، دوسرا فیضان حد سے زیادہ حسابی اور خودغرض تھا۔ اسٹوڈنٹ کونسل میں بھی وہ اس گھمنڈ کا مظاہرہ کرتا تھا جو نیسا کو ناپسند تھا۔ جہاں تک کائرہ مالوک کا تعلق تھا، وہ فیضان کے ساتھ تب آئی تھی جب وہ نیسا کو حاصل کرنے میں ناکام ہو گیا تھا۔ اسی لیے کائرہ ہمیشہ نیسا سے نفرت کرتی رہی تھی۔ یہ بالکل غیر متوقع تھا کہ وہ سب ایک ہی کمپنی میں دوبارہ آمنے سامنے ہوں گے۔ صبح کی میٹنگ حد درجہ اذیت ناک ثابت ہوئی۔ نیسا رامے واضح طور پر فیضان اشراف کی معنی نظریں اپنے اوپر محسوس کر رہی تھی، جبکہ دوسری طرف کائرہ مالوک کی دشمنی بھری نگاہیں خنجر کی طرح اس پر وار کر رہی تھی۔ میٹنگ ختم ہوتے ہی، اس سے پہلے کہ فیضان اشراف اس سے بات کر پاتا، نیسا نے شائستہ سا مسکرایا، کوئی بہانہ بنایا اور میٹنگ روم سے باہر نکل گئی۔ وہ ابھی زیادہ دور نہیں گئی تھی کہ اندر سے کائرہ مالوک کی غصے سے بھری آواز اس کے کانوں میں پڑی۔ تمہیں ہو کیا گیا ہے؟ ایک دفعہ اس عورت کو دیکھ لو تو تمہیں کچھ اور نظر ہی نہیں آتا؟ یہی ہے تمہارا حال؟ تم کبھی نہیں سدھرو گے؟ نیسا کے دل زور سے دھڑک اٹھا۔
دوپہر کے وقت اس نے یہ سب کچھ لیما حیان کو بتایا جو سن کر ہنسی حیران ہو گئی۔ لیما کو بھی اندازہ نہیں تھا اتنی بڑی کمپنی میں نیسا کا ان دونوں سے یوں سامنا ہو جائے گا۔ اب تمہیں بہت محتاط رہنا ہوگا، لیما نے دھیمی آواز میں کہا۔ نیسا، میں سیلز ڈپارٹمنٹ میں نہیں ہوں، اس لیے تمہارے حق میں زیادہ کچھ نہیں کر سکتی، اور کائرہ کے ماموں کمپنی کے شیئر ہولڈر ہیں، وہ اپنی مرضی چلانے کے عادی ہیں۔ سچ پوچھو تو آنے والا وقت تمہارے لیے آسان نہیں ہوگا، خبردار رہنا۔ فکر مت کرو، نیسا مسکرائی۔ جب تک میں کوئی غلطی نہیں کروں گی کائرہ مجھے نقصان نہیں پہنچا سکے گی۔ لیکن قسمت نے فوراً امتحان لے لیا۔ اسی دوپہر کائرہ مالوک نے خاص طور پر نیسا کو ایک کام سونپا۔ آج بعد میں ایک ٹی پارٹی ہے، یہ مہمانوں کی فہرست ہے، سب کمپنی کے اہم کلائنٹس ہیں، ہر چیز درست طریقے سے تیار ہونی چاہیے۔ نیسا نے سر ہلا دیا۔ فہرست میں تقریباً 1 درجن نام تھے، اگرچہ ٹی پارٹی بہت بڑی نہیں تھی مگر پھر بھی ہر چیز بہترین ہونی ضروری تھی۔ ہاں، خاص طور پر مورن گلو گروپ کی مس کراؤڈ کے خیال رکھنا، کائرہ نے تنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ وہ ہر لحاظ سے بہترین بزنس وومن ہے، بس مونگ پھلی سے شدید الرجی ہے، کھانے میں ذرا بھی مونگ پھلی نہیں ہونی چاہیے۔ جی، سمجھ گئی۔ نیسا فہرست لے کر باہر آ گئی۔ یہ اس کا پہلا ہی دن تھا مگر وہ ہر کام نہایت ترتیب اور احتیاط سے کر رہی تھی۔ جلد ہی ٹی پارٹی کی تمام تیاریاں مکمل ہو گئیں، مہمان آ گئے اور سب کچھ بخوبی چل رہا تھا۔ نیسا نے ایک ہلکی سی سانس لی ہی تھی کہ اچانک ایک چیخ سنائی دی۔ مس کلاؤڈ بے ہوش ہو گئی ہیں۔ نیسا چونک اٹھی اور فوراً آگے بڑھی۔ مس کلاؤڈ زمین پر گری پڑی تھیں، آنکھیں پھیلی ہوئی تھیں اور سانس لینے میں شدید دشواری ہو رہی تھی۔ کیا ہوا؟ کس نے گھبرا کر کہا۔ مس کلاؤڈ کو مونگ پھلی سے الرجی ہے، اس کیک میں مونگ پھلی کا مکھن کیوں ہے؟ کائرہ بھی آگے آگے آواز بلند کرتے ہوئے۔ یہ کیک کس نے تیار کیا؟ میں نے کتنی بار کہا تھا کہ مس کلاؤڈ مونگ پھلی نہیں کھا سکتی، پھر بھی ایسی غلطی کیسے ہو گئی؟ نیسا نے اوپر دیکھا اور کائرہ کی دشمنی بڑی آنکھوں سے آنکھیں ملیں۔ اسی لمحے اسے سب سمجھ آ گیا۔ ایک سازش تھی۔ نیسا، یہ کام میں نے تمہیں سونپا تھا، یاد ہے؟ وضاحت کرو۔ نیسا نے ہونٹ کھینچ لیا اور خاموش رہی۔ بحث بند کرو، مس کلاؤڈ کا اسسٹنٹ گھبرا گیا۔ فوراً ایمبولینس بلاؤ ورنہ ان کی جان جا سکتی ہے۔ ہر طرف افراتفری مچ گئی۔ نیسا نے خود کو سنبھالا، ہجوم چیرتی ہوئی مس کلاؤڈ کے پاس پہنچی۔ اس نے ان کا چہرہ دیکھا، پھر اپنے بیگ سے ایک چھوٹی سی دوائی کی بوتل نکالی۔ یہ دوا انہیں فوراً دو۔ یہ کیا ہے؟ میرے چھوٹے بھائی کو بھی مونگ پھلی سے الرجی ہے، میں یہ دوائی ہمیشہ اپنے پاس رکھتی ہوں۔ نیسا نے گولی مس کلاؤڈ کے منہ میں ڈالی اور ان کے فلٹرم پر دباؤ دیا۔ جب تک ایمبولینس آئی مس کلاؤڈ کی سانس رفتہ رفتہ نارمل ہو چکی تھی اور جسم پر ابھرے دانے بھی کچھ کم ہو گئے تھے۔ انہوں نے آنکھیں کھولی، نیسا کو دیکھا اور کمزور آواز میں بولی، شکریہ۔ کوئی بات نہیں۔ نیسا نے پسینہ صاف کرتے ہوئے سکون کا سانس لیا۔ ایمبولینس آ گئی اور مس کلاؤڈ کو فوراً لے جایا گیا۔ حال میں خاموشی چھا گئی۔ کچھ ہی دیر بعد ڈائریکٹر نے غصے کے عالم میں نیسا اور کائرہ دونوں کو اپنے آفس میں طلب کر لیا۔ نیسا خاموش کھڑی رہی جبکہ کائرہ پورا واقعہ بڑے جوش سے سنانے لگی۔ نیسا، کائرہ نے بازو سینے پر باندھ کر فاتحانہ انداز میں کہا، میں نے تمہیں خاص طور پر ہدایت دی تھی، پھر بھی تم نے لاپرواہی کی۔ کیک تم نے تیار کروایا تھا، کیا تم مس کلاؤڈ کو مارنا چاہتی تھی؟ میرا ان سے کوئی ذاتی جھگڑا نہیں، نیسا نے پرسکون لہجے میں کہا۔ پھر میں انہیں نقصان کیوں پہنچاؤں گی؟ مجھے صرف یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ میرے تیار کردہ کیک بدلے کیسے گئے؟ تم کیا کہنا چاہ رہی ہو؟ سر، یہ دیکھیں۔ نیسا نے وہی کیک کا ٹکڑا آگے بڑھایا جو مس کلاؤڈ نے کھایا تھا۔ یہ کاغذی کپ میں تھا، جبکہ یہ وہ کیک نہیں جو میں نے تیار کروایا تھا۔ ڈائریکٹر کی پیشانی پر بال پڑ گئے۔ میں نے بیکری سے کیک منگوائے تھے، نیسا نے واضح کیا۔ مونگ پھلی والے اور بغیر مونگ پھلی والے کیک میں فرق کے لیے میں نے خاص ہدایت دی تھی کہ بغیر مونگ پھلی والے کیک فائل کپ میں ہوں، مگر مس کلاؤڈ کو جو کیک دیا گیا وہ کاغذی کپ میں تھا، اور ابھی حال میں موجود کسی بھی کیک پر فائل کپ نہیں تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ کسی نے کیک بدل دی ہے۔ تم مجھ پر الزام لگا رہی ہو؟ کائرہ چیخ پڑی۔ میں نے کسی کا نام نہیں لیا، نیسا مسکرائی۔ میں نے صرف کہا کہ کیک بدلے گئے، اگر آپ گھبرا رہی ہیں تو وہ آپ کا مسئلہ ہے۔ تم، کائرہ کے مٹھی بینچ گئی۔ اگر یقین نہیں تو بیکری والوں سے پوچھ لیں یا سی سی ٹی وی چیک کروا لیں، نیسا نے صاف کہا۔ میں نئی ہوں مگر قربانی کا بکرا نہیں بنوں گی، میں مکمل تفتیش کا مطالبہ کر رہی ہوں۔ سچ اور جھوٹ اب واضح ہو چکا تھا۔ ڈائریکٹر کے چہرے پر ناگواری تھی۔ قصور کائرہ کا تھا، مگر مس کلاؤڈ محفوظ تھی۔ وہ ایک نئی ملازمہ کی خاطر شیئر ہولڈر کی بھانجی کو ناراض نہیں کرنا چاہتا تھا۔ نیسا، مجھے معلوم ہے کیا کرنا ہے، اس نے بے دلی سے کہا۔ تم جا سکتی ہو، مجھے مس مالوک سے بات کرنی ہے۔ نیسا نے سر ہلایا اور باہر آ گئی۔ کائرہ کچھ بولنے ہی والی تھی کہ ڈائریکٹر نے سختی سے روک دیا۔ بس کرو۔ کیا؟ اگر نیسا کے پاس دوا نہ ہوتی اور کچھ ہو جاتا تو کیا تم ذمہ داری اٹھا پاتی؟ یہ مت سمجھو کہ تم ہر حد پار کر سکتی ہو۔ میں ابھی خاموش ہوں، مگر آئندہ ایسا ہوا تو برداشت نہیں کروں گا۔ کائرہ اندر ہی اندر جل گئی۔
اس کے بعد وہ ہر موقع پر نیسا کو نشانہ بنانے لگی۔ نتیجتاً 1 مہینے میں نیسا ایک بھی سیلز کلوز نہ کر سکی اور باقاعدہ میٹنگ میں اسے منفی مثال بنا دیا گیا۔ سیلز ڈپارٹمنٹ کمپنی کے سب سے اہم شعبوں میں سے ایک ہے۔ کائرہ مالوک نے میٹنگ کے دوران جان بوجھ کر طنزیہ انداز میں بات شروع کی۔ اگر کچھ لوگ واقعی سیلز کے لیے موزوں نہیں ہیں تو بہتر ہے کہ وہ کرسی پر قابض رہنے کی بجائے زیادہ قابل لوگوں کے لیے جگہ خالی کر دیں۔ ہماری کمپنی کوئی ریٹائرمنٹ ہوم نہیں ہے، تم سب یہ بات اچھی طرح جانتے ہو۔ جو لوگ ایک بھی ڈیل کلوز نہیں کر پاتے اور صرف بنیادی تنخواہ لیتے ہیں، انہیں سنجیدگی سے اپنے مستقبل کے بارے میں سوچ لینا چاہیے۔ نیسا نامی نے سر جھکائے رکھا۔ اس کی پیشانی پر بل پورا دن وہیں جمے رہے۔ پورے دن کی تھکن کے بعد جب وہ گھر پہنچی تو صوفے پر بیٹھے ایہام زبیر نے جو موبائل فون میں مصروف تھا اسے استقبال کیا جیسے وہ اس کا گھر باز ہو۔ کچن بالکل خالی تھا، حتیٰ کہ پینے کے قابل ایک گلاس پانی بھی موجود نہیں تھا۔ کافی عرصے سے دبی ہوئی نیسا کی دل آزاری آخرکار ٹوٹ پڑی۔ تم کھانا نہیں بنایا؟ ایہام نے فون سے نظر ہٹا کر اس کی طرف دیکھا۔ سامنے کھڑی نازک سی لڑکی کا چہرہ کچھ سرخ تھا، سانس تیز چل رہی تھی، سینہ زور زور سے اوپر نیچے ہو رہا تھا۔ اس کی بڑی روشن آنکھیں اسی پر جمی ہوئی تھیں، مگر اس کا لہجہ الزام بھرا نہیں تھا، بلکہ ایک نازاں بیوی کی سی شکایت لگ رہا تھا۔ دلچسپی سے ایہام کی نگاہیں گہری ہو گئیں۔ کیا ہوا؟ وہ معصومیت سے صوفے سے اٹھ کھڑا ہوا۔ شادی کے بعد سے کھانا تو تم ہی بناتی آئی ہو نا؟ نیسا ایک لمحے کو رک گئی اور ہونٹ کاٹ لیے۔ ایہام اس کے مقابلے میں خاصا قداور تھا اور یوں سامنے کھڑا ہو کر وہ اسے مزید ہیبت ناک لگ رہا تھا۔ وہ پہلے ہی نرم مزاج اور برداشت کرنے والی تھی، اس لیے حقیقتاً وہ اسے مورد الزام نہیں ٹھہرا رہی تھی۔ بس بات یہ تھی کہ یہ ٹھیک ہے، اس نے دھیمی آواز میں کہا نظر جھکائے ہوئے۔ میں ہی کھانا بناتی آئی ہوں، مگر اب میں بھی باہر کام کرنے لگی ہوں۔ تمہیں گھر کے کچھ کاموں میں ہاتھ نہیں بٹانا چاہیے؟ یہ صرف میرا گھر تو نہیں ہے۔ آج میں دیر سے آئی ہوں، اگر تمہیں کھانا بنانا نہیں آتا تو کم از کم اجزا ہی تیار کر لیتے۔ کیا تم ہر بات میں مجھ پر ہی انحصار کرو گے؟ ایہام نے آنکھیں سکیڑ لیں۔ شادی کے بعد یہ پہلا موقع تھا جب نیسا نے ذرا سا غصہ دکھایا تھا۔ ویسے بھی یہ غصہ کم اور شکوہ زیادہ تھا۔ غصہ کرنا چاہتی تھی مگر ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ وہ حالت اسے کسی آڑو کی طرح معصوم بنا رہی تھی۔ اچانک ایہام کو اسے چھیڑنے کا دل چاہا۔ اوہ! اس نے سر ہلایا۔ تو تم شکایت کر رہی ہو کہ میں کام نہیں کر رہا اور تم پر بوجھ بنتا جا رہا ہوں؟ میں نیسا چونک گئی، پھر جلدی سے وضاحت کرنے لگی۔ میرا مطلب یہ نہیں تھا۔ وہ قریب آیا، ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ لیے اسے دیکھنے لگا۔ اس کی گہری آنکھوں میں شرارت کی ہلکی سی جھلک تھی جس کا اسے خود بھی اندازہ نہیں تھا۔ پھر تمہارا مطلب کیا تھا؟ ایہام، نیسا نے گہرا سانس لیا اور سنجیدگی سے اسے دیکھا۔ جب سے میں تم سے شادی ہوئی ہے میں نے دل سے یہ طے کر لیا ہے کہ پوری زندگی تمہارے ساتھ گزارنی ہے۔ تم میرے شوہر ہو، میں تمہیں حقیر کیسے سمجھ سکتی ہوں؟ چاہے تم ساری زندگی کام نہ بھی کرو، میں تمہارا خیال رکھ سکتی ہوں۔ بولتے بولتے اس کی آواز مدھم ہوتی چلی گئی۔ پھر اسے خیال آیا کہ شاید اس کی باتیں اس کے انا کو ٹھیس پہنچا رہی ہوں۔ مردوں کی انا ہوتی ہے، خاص طور پر ایسے مرد کی جس کا ماضی بھی آسان نہ ہو۔ شاید اسے یہ سب برا لگا۔ تم کیا کہہ رہی ہو؟ ہم نے بڑی مشکل سے ہنسی روکی۔ تم میرا خیال رکھو گی؟ ہاں، اس میں غلط کیا ہے؟ ایہام نے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ وہ آنکھیں شفاف کرسٹل کی طرح صاف تھیں اور سیدھا اس کے دل کو چھو گئیں۔ روایتی طور پر مرد کماتا ہے، عورت گھر سنبھالتی ہے، نیسا بولی۔ مگر اب زمانہ بدل گیا ہے، عورت بھی باہر کام کر سکتی ہے۔ اس سے کیا فرق پڑتا ہے کہ گھر کے لیے پیسہ شوہر کمائے یا بیوی؟ اصل بات یہ ہے کہ دونوں ایک دوسرے کا ساتھ دیں۔ جب میاں بیوی مل کر چلیں تو ہر مشکل آسان ہو جاتی ہے۔ ایہام کچھ لمحے خاموش رہا، پھر ہلکی سی ہنسی اس کے ہونٹوں سے پھسل گئی۔ نیسا بظاہر نرم تھی مگر سوچ میں کسی سے کم نہیں تھی، اور یہ پہلا موقع تھا کہ کسی عورت نے اسے کہا ہو کہ وہ اس کا خیال رکھے گی۔ چونکہ اس نے کہہ دیا تھا تو وہ بھی اس کا کھیل میں شامل ہو گیا۔ ایہام کی مسکراہٹ کچھ زیادہ ہی پھیل گئی جو نیسا کو ذرا عجیب سی لگی۔ کیا کیا تم ٹھیک ہو؟ نیسا نے پلک چپکائے بغیر اسے دیکھا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں۔ ایہام نے فوراً اپنی سنجیدگی واپس لاتے ہوئے کھنکارا۔ چلو باہر جا کر کھانا کھاتے ہیں۔ نیسا سے حیرت سے دیکھنے لگی کہ اس آدمی کے پاس چھٹی حص ہے جو اسے معلوم ہو گیا کہ آج اسے تنخواہ ملی ہے۔ نیسا رام میں اس تجویز کو رد بھی نہ کر پائی تھی کہ ایہام زبیر سے زبردستی گھر سے باہر لے آیا۔ پورے راستے وہ خاموش رہی، دل ہی دل میں یہ حساب لگاتی رہی کہ اس کی معمولی سی تنخواہ میں وہ کہاں تک کھانا کھلا سکتی ہے۔ اس نے چوری سے ایہام پر ایک نظر ڈالی۔ وہ آدمی تو خود تنگ دستی میں رہا تھا، یقیناً جانگا ساز کے ہوٹلوں اور ریسٹورنٹس کے بارے میں زیادہ نہیں جانتا ہوگا۔